हेलो दोस्तों, राधे राधे। आशा है आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। दोस्तों, आज मैं औरतों के बारे में आपको बताऊंगी कि हम लोगों को घर में रहकर कितनी प्रॉब्लमें झेलनी पड़ती हैं, कितनी मुसीबतें झेलते हैं हम लोग, और परिवार के हर सदस्य का ध्यान रखना पड़ता है हमको। और खाने को लेके तो सबके अलग अलग नक्शे होते हैं। किसी को कुछ नहीं खाना, किसी को कुछ नहीं खाना, डेली का यही है सबका। और सबकी हारी बीमारी और परेशानियों का सबका सामना हम लोगों को ही करना पड़ता है। कोई आने वाला है, कोई जाता है। और किसी की शादी ब्याह में क्या देना है, क्या लेना है, कितना देना है, किसको क्या देना है, क्योंकि सबको देना लेना करना पड़ता है। और आए दिन शादियाँ होती रहती हैं। घर के बजट भी बिगड़ जाता है हम लोगों का। और मैं एक रेंटल मकान में रहती हूँ और मेरा घर भी इतना ज़्यादा बड़ा नहीं है। मेरे को इसके अंदर ही सब एडजस्ट करके रहना पड़ता है। एक किचन है और एक बड़ा हॉल है और एक रूम है, बस इसमें ही सब एडजस्ट करके रखना पड़ता है। पहले मेरा मकान था, मगर कुछ प्रॉब्लमों की वजह से मेरा मकान सेल हो गया। और मेरे हस्बैंड बाहर जॉब करते हैं और मैं और मेरे बेटा और बेटी साथ में रहते हैं। और मेरे ससुर आते रहते हैं, मेरे छोटी वाली बहन के पास रहते हैं। उनकी बेटियों का ध्यान रखते हैं वो, इसलिए वहाँ ज़्यादा रहते हैं। और मेरे हस्बैंड मेरे साथ नहीं रहते हैं, तो मेरे को अकेले सारी प्रॉब्लमें खुद ही झेलनी पड़ती है। बच्चे बीमार हैं और मैं तो आए दिन ही बीमार रहती हूँ। मेरी तबीयत तो ठीक ही नहीं रहती है और मेरी तो दवा ही बंद नहीं होती है। मेरे को एलर्जी प्रॉब्लम रहती है, आए दिन छींकें आती रहती हैं और बस दवा ही खाती रहती हूँ मैं। और मैं सुबह सुबह घर का सारा काम निपटा रही हूँ जल्दी जल्दी, क्योंकि मेरी बेटी अभी अभी कॉलेज निकली है। सुबह उसको टिफ़िन बना के दे दिया था मैंने। 2 पराठे रख दिए थे उसके टिफ़िन में और अपने लिए भी रख लिए हैं मैंने बना के। अभी नहा के काम करके थोड़ा तब खाऊंगी मैं। और 2 पराठे मैंने बेटे के लिए भी बना रखे हैं। मेरा बेटा सीए की पढ़ाई कर रहा है। फाउंडेशन तो उसने क्लियर कर लिया और इंटरमीडिएट में है। देखते हैं, अब उसके पेपर भी होने वाले हैं जनवरी में। और ज़िंदगी हमसे क्या क्या खेल खिलवाती है मैं पता ही नहीं। मेरा इतना सुंदर मकान था पहले, और मेरे हस्बैंड की फैक्ट्री थी, कंपनी थी उनकी, और कोरोना में और मेरा कंपनी वगैरह सब बर्बाद हो गई, तो फिर उनको बाहर जाके जॉब करनी पड़ी। वैसे ज़िंदगी में दुख मुसीबत तो लगी रहते हैं, हम लोगों को हमेशा खुश रहना चाहिए और सबको खुश रखना चाहिए और हमें भी खुश रहना चाहिए। और लोग कभी कभी हम लोगों से नेगेटिव बातें करते हैं और हमको नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, तो उनकी बातों पे हमें ध्यान नहीं देना चाहिए, क्योंकि आप तो जानते ही हो कि जब कुत्ता भौंकता है तो हम उसको देखते भौंकते थोड़ी नहीं है, हम बच के निकल जाते हैं। तो हमें भी ऐसे ही जब हमसे कोई नेगेटिव बातें करें तो हमें बच के निकल जाना चाहिए और उनसे कभी बहस नहीं करना चाहिए, क्योंकि इनसे हमारा ही दिमाग ख़राब होता है और हमारा पूरा दिन ख़राब हो जाता है। टेंशन में ही रहता है दिमाग के। अपने घर में ही हमको खुश रहना चाहिए। बहुत से ऐसे लोगों से हमारा कभी कभी पाला पड़ता है जो हमें नीचे दिखाने की बहुत कोशिश करते हैं, मगर हमें उन पर ध्यान नहीं देना चाहिए और अपना डेली काम अच्छे से करना चाहिए। दिमाग तो बहुत ख़राब होता है, मगर इन लोगों की वजह से हमें अपना दिमाग कभी भी ख़राब नहीं करना चाहिए और खुश ही रहना चाहिए और सबको खुश रखना चाहिए और अपने खाने पीने का और अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि हम लोग दिन भर इतना काम करते हैं, तो अपनी हेल्थ का ध्यान नहीं रखेंगे तो हम जल्दी कमज़ोर हो जाएंगे और बीमार और टेंशन ले अपनी खोपड़ी ख़राब कर लेंगे। आजकल दुनिया में कोई किसी का नहीं होता है,
اپنی پریشانیاں ہمیں خود ہی سالو کرنی پڑتی ہیں، اور اپنا موڈ صحیح کرنے کے لیے ہمیں باہر گھومنے پھر جانا چاہیے، اور شاپنگ بھی کر لے تو اور اچھی بات ہے۔ کچھ اس سے مائنڈ بہت فریش ہو جاتا ہے، باہر جاتے ہیں تو، اور ہم خوش بھی رہتے ہیں۔ ہم کو اچھے لوگوں کی سنگتی میں ہی رہنا چاہیے، برے لوگوں سے بچنا چاہیے، کیونکہ وہ لوگ تو ہمیشہ نگیٹو ہی باتیں کرتے ہیں اور نگیٹو ہی پھیلاتے ہیں، اور ہم ان لوگوں کے پیچھے اپنا موڈ کیوں خراب کریں۔ اور جتنا ہو سکے ہمیں نگیٹو لوگوں سے دور ہی رہنا چاہیے، کیونکہ وہ ہم لوگوں کو بھلا برا کچھ بھی بولتے ہیں تو ہم لوگوں کو ان کے بارے میں کچھ بولنا نہیں چاہیے، کیونکہ آپ تو جانتے ہو کیچڑ میں پتھر پھینکنے سے کیچڑ اپنے اوپر ہی چلتی ہے اور ہم ہی گندے ہو جاتے ہیں۔ اور اپنے دماغ کو فریش رکھیں، تر و تازہ رکھیں، اور ہم کو صبح واک پہ گھومنے جانا چاہیے، اس سے بھی بہت پازیٹیوٹی آتی ہے، ہم لوگ خوش رہتے ہیں اور دن بھر ہمارا فریش رہتا ہے۔ اگر ہو سکے تو 5-6 بادام ڈیلی بھگو کر رات کو بھگو دیں، اور صبح اس کو چھیل کے اور دانتوں سے چبا چبا کے اچھے سے کھانے چاہیے۔ اس سے بھی مائنڈ بہت اچھے سے ہمارا فریش رہتا ہے۔ اور جتنا ہو سکے برے لوگوں سے بچو اور اپنے آپ کو خوش رکھو۔ عورتیں سب کو خوش رکھنے کے چکر میں اپنے اوپر کا بھی دھیان نہیں دے پاتی ہیں، اور ان کو اپنے اوپر دھیان دینا چاہیے، کیونکہ ہم لوگ 30 کے بعد تو ویسے ہی بہت کمزور ہو جاتے ہیں، ہماری ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں، کیلشیم کی کمی ہو جاتی ہے، بال ٹوٹتے ہیں ہمارے، تو ہمیں بھی وٹامن منرلز کی ضرورت ہوتی ہے۔ 30 کے بعد ساری عورتوں کو 1 گلاس دودھ رات کو ضرور پینا چاہیے، ہمارے اندر کیلشیم کی بہت زیادہ کمی ہو جاتی ہے، اور خون کی کمی تو رہتی ہی ہے۔ ہری پتے دار سبزیوں میں خوب آئرن ہوتا ہے، وہ کھانی چاہیے ہمیں، اور پھل فروٹ کھانا چاہیے، اور اپنا دھیان اچھے سے رکھنا چاہیے۔ سب لوگوں کا دھیان رکھتے ہوئے اپنا بھی پراپر دھیان رکھنا چاہیے، کیونکہ ہم لوگ دن بھر صبح سے شام تک گھر کا کام کرتے ہیں، ہم لوگ بھی تھک جاتے ہیں اور کمزور ہو جاتے ہیں۔ اور میری طبیعت خراب تھی تو میں نے اپنی واک بند کر دی تھی، ابھی 2-3 دن سے میں پھر واک پہ جانا چالو کر دیا ہے۔ ہم عورتوں کی زندگی تو دن بھر کام کرتے ہی نکل جاتی ہے، پہلے بچے چھوٹے تھے تو، اور بڑے ہو جاتے ہیں تو اور زیادہ کام پھیل جاتا ہے ہمارے لیے، تو ہم تو سوچتے ہیں کہ بچے بڑے ہو جائیں گے تو تھوڑا کام کم ہو جائے گا، لیکن نہیں، بڑے ہونے کے بعد تو بچوں کی اور ذمہ داری آ جاتی ہے۔ اور میرے ہسبینڈ باہر رہتے ہیں، اور تو صبح شام مجھ سے واٹس ایپ پہ ویڈیو کال کر کے بات کر لیتے ہیں، اور وہ میری بہت چنتا کرتے ہیں، کیونکہ میں بہت بیمار رہتی ہوں، اتنی دور سے بھی بہت فکر کرتے ہیں میرے کو بہت اچھے سے رکھتے ہیں میرے ہسبینڈ۔ اور میرے سسرال میں میری 3 دیورانیاں اور ایک بہن ہے، کیونکہ میں دیور کے لیے اپنے چھوٹے ماما کی لڑکی ہی لے کر آئی تھی، تو وہ بہن ہے اور 3 دیورانیاں ہیں، ہم چاروں، میں سب سے بڑی بہو ہوں اپنے گھر میں، تو ہم پانچوں مل جل کر رہتے ہیں، کبھی لڑائی جھگڑا نہیں کرتے۔ یہ میں نے ایلو ویرا کا پیڑ لگایا تھا، تو میرے مکان مالک کی ایک کرسٹی نام کی وہ رہتی ہے، ڈاگ رہتا ہے، تو وہ اس کو توڑ کے چلا جاتا ہے۔ اور کڑی پتے کا پیڑ بھی لگایا تھا میں نے ادھر ان کی، اور ایک میری اسکوٹی کھڑی رہتی ہے۔ میرے کو ٹھنڈ بہت لگتی ہے، کیونکہ میرے کو الرجی پرابلم ہے، اور میں نے مشین میں کپڑے لگا دیے تھے تو میں ان کو ہی نکال رہی ہوں، کپڑے دھل جائیں گے سارے۔ ایک دن چھوڑ کے میں مشین لگاتی ہوں، میں روز روز مشین نہیں لگاتی، کیونکہ میرے کو ٹھنڈ کا زیادہ کام نہیں کرتی ہوں میں جلدی۔ اور میرے 2 بھائی بھی ہیں، ایک بھائی تو میرے یہیں پہ رہتا ہے، میرے جے پور میں ہی رہتا ہے، اور ایک بھائی میرا آگرہ میں رہتا ہے۔
آگرہ تو میں 2-3 سال بعد جاتی ہوں، جلدی جلدی نہیں جاتی، پر جے پور والے بھائی کے پاس تو جلدی جلدی چلی جاتی ہوں۔ میرے بھابھی بھیا بھی بہت اچھے ہیں، وہ بالکل آتے رہتے ہیں۔ اور دوستو آپ لوگ مجھے سپورٹ کرو، میرے چینل کو لائک کرو، شیئر کرو، سبسکرائب کرو، کیوں آپ لوگ مجھے سپورٹ نہیں کرتے نہ تو میرے سبسکرائبر بڑھ رہے ہیں۔ چلو کوئی نہیں، اب ملتے ہیں اگلے بلاگ میں۔ رادھے رادھے دوستو، آپ لوگ سب خوش رہو۔